سرگودوں میں سیال شریف دربار پر حضرت خواجہ پیر شمس الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ کے سالانہ اس کی تقریبات کا آج آخری روز ہے۔ دنیا بھر سے آئے عقیدت مند ان کی بڑی تعداد دربار سیال شریف پر موجود ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے زاہد مقبول وہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی زاہد، آگاہ کیجئے۔ جی میں اس وقت دربار سیال شریف پر موجود ہوں اور یہاں پہ جو پیر شمس الدین سیالوی رحمت اللہ کا عرس جو ہے وہ اس وقت تقریب کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پہ بڑی تعداد میں جو مریدین ہیں وہ یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور دعاؤں کا بھی سلسلہ جاری ہے اور سیکورٹی جو ہے وہ اس کے پروف پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈرون کیمروں کی مدد سے اس کو چیک بھی کیا جا رہا ہے، ہر آنے جانے والے کو بھی چیک کیا جا رہا ہے اور یہاں پہ لنگر کا اور دیگر جو انتظامات ہیں وہ بڑے احسن طریقے سے کیے جا رہے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ مریدین بھی جو بڑی شوق کے ساتھ عقیدت کے ساتھ آئے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ کیوں یہاں پر آئے ہیں۔ جی سر، یہ آپ کہاں سے ہیں؟ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں علم بھی ملتا ہے، ادب بھی ملتا ہے، اسلام بھی ملتا ہے، دین بھی ملتا ہے۔ یہ لجپال ہیں اور لجپال ہوتے ہی وہی ہے جو لجپالی فرمائے اور ہماری جو ہے آنسو کو جو ہے وہ پورے کرے۔ یہ وہ مسلمان ہے جس کے سجادہ نشین حضرات اور وہ ہیں ان کو علماء اور خلفاء بھی پیر سیال شریف مرید کے دل پہ نظر رکھتے ہیں۔ الحمدللہ یہ ہمارا آستان تاکہ ہمیں کیا مرشان ہوا۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا، علم، ادب اور جو جائز یہاں پہ مرادیں مانگتے ہیں یہاں پہ ان کی پوری ہوتی ہیں، ان کا یقین اور ان کا عقیدہ۔ جی